अस्सलामु अलैकुम। अगर आप बुधसौर यानी टॉरस से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप इन लोगों में से शामिल हैं जिनकी शख्सियत मजबूत, पुरसुकून और बहुत हद तक हकीकत पसंद होती है। आप जल्दी किसी चीज़ से मुतासिर नहीं होते बल्कि हर मामले को गौर से देखते हैं, समझते हैं और फिर फैसला करते हैं। यही वजह है कि आपकी ज़िंदगी में इस्तेकाम और मजबूती का अंसर ज़्यादा नुमायाँ होता है। बुधसौर के लोग आमतौर पर सब्र करने वाले, मुस्तकिल मजाज और अपनी जिम्मेदारियों को संजीदगी से लेने वाले होते हैं। जब आप किसी मकसद को अपना बना लेते हैं तो फिर पूरी मेहनत और साबित कदमी के साथ इसकी तरफ बढ़ते रहते हैं। आपकी शख्सियत का एक अहम पहलू ये भी है कि आपको सुकून, तरतीब और महफूज जिंदगी पसंद होती है। आप चाहते हैं कि आपके हालात वाजिया हों और आपकी ज़िंदगी एक मुतवज़न रास्ते पर आगे बढ़ती रहे। इसी वजह से आप अक्सर अपने फैसलों में जल्द नहीं करते बल्कि वक्त लेकर सोचते हैं ताकि बाद में किसी परेशानी का सामना न करना पड़े। लोग भी अक्सर आपकी संजीदा सोच और पुख्ता मजाजी की वजह से आप पर एतमाद करते हैं, लेकिन ज़िंदगी में हर वक्त एक जैसा नहीं रहता। बाज़ हफ्ते ऐसे भी होते हैं जो इंसान को नए अंदाज से सोचने पर मजबूर कर देते हैं, कुछ मामलात को दोबारा देखने का मौका देते हैं और ये एहसास दिलाते हैं कि आगे बढ़ने के लिए कभी कभी अपनी हिकमत अमली में तब्दीली भी ज़रूरी होती है। आज हम बात करेंगे बुधसौर यानी टॉरस लोगों के लिए मार्च 2026 के दूसरे हफ्ते की कैफियत के बारे में। ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में कुछ अहम सोच, अमली कदम और अपने मामलात को बेहतर अंदाज में समझने का मौका लेकर आ सकते हैं। बुधसौर के लोग आमतौर पर सब्र करने वाले, मेहनती और मजबूत इरादे के मालिक होते हैं। आप अपनी जिंदगी में इस्तेहकाम पसंद करते हैं, चाहते हैं कि हर काम एक बेहतर बुनियाद पर करें। यही वजह है कि आप अक्सर जल्दबाजी के बजाय सोच समझ कर फैसला करना पसंद करते हैं। मार्च के इस हफ्ते के आगाज में मुमकिन है कि आप अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ मामलात के बारे में ज्यादा गौर करने लगे। आप ये देखने की कोशिश कर सकते हैं कि आपके मौजूद हालात किसी सिमत जा रहे हैं और आपको आगे बढ़ने के लिए किन चीज़ों पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। ये वक्त अपने मकसद को वाज़ेह करने और अपनी कोशिशों को दुरुस्त सिमत में लगाने का हो सकता है। अगर आपने सब्र और समझदारी से कदम उठाए तो आपको जल्द ही मस्बत तब्दीलियों का एहसास हो सकता है। हफ्ते के शुरू में कुछ मामलात ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें थोड़ी सी रुकावट या ताख़ीर महसूस हो सकती है, लेकिन इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये वक्त दरअसल आपको ज्यादा मजबूत और समझदार बनाने का मौका भी दे सकता है। अगर आप हर सूरत हाल को सुकून के साथ देखेंगे और जल्दी रद्द-ए-अमल देने के बजाय हालात को समझने की कोशिश करेंगे तो बहुत सी उलझने खुद ही कम होने लगेंगी। इस हफ्ते आपके अंदर अमली सोच ज्यादा नुमायां हो सकती है। आप ये महसूस कर सकते हैं कि अब वक्त आ गया है कि आप अपने मंसूबे को सिर्फ सोच तक महदूद रखने के बजाय इन पर बाकायदा काम शुरू करें। बुधसौर के लोग जब किसी मकसद को दिल से अपना लेते हैं तो वो इसे पूरा करने के लिए मुसलसल मेहनत करते हैं। यही खूबी इस हफ्ते भी आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। हफ्ते के दरमियानी दिनों में आपको अपने मामलात को मुनज़्ज़म रखने की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर आप अपने वक्त को बेहतर अंदाज में तकसीम करें और एक एक काम को तरतीब के साथ अंजाम दें तो आपको ज़हनी सुकून भी महसूस होगा और नताइज भी बेहतर मिल सकते हैं। बाज़ छोटी से मंसूबे बंदी इंसान के दिन को बहुत आसान बना देती है। ये वक्त आपको ये भी याद दिला सकता है कि जिंदगी में तवाज़ुन बरकरार रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर इंसान सिर्फ जिम्मेदारियों में उलझ जाए और अपने सुकून को नज़रअंदाज कर दे तो जरूरी थकन बढ़ सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने लिए भी कुछ वक्त निकालें, आराम करें और ऐसे काम करें जो आपको खुशी और सुकून दे। हालात निस्बतन हल्के और मुतवज़न महसूस हो सकते हैं। जो मामलात पहले पेचीदा लग रहे थे वो आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होने लगेंगे। इस वक्त आपको ये एहसास भी हो सकता है कि अगर इंसान सब्र और मुस्तकिल मजाजी के साथ आगे बढ़ता रहे तो मुश्किल रास्ते भी आसान हो जाते हैं। बुधसौर के वो लोग जो इज़्दिवाजी जिंदगी गुजार रहे हैं, इनकी तबीयत आमतौर पर संजीदा जिम्मेदारी अपने घर के माहौल को मजबूत बनाने वाली होती है। आप अपनी घरेलू जिंदगी को बहुत अहमियत देते हैं और चाहते हैं कि आपके घर में सुकून, एतमाद और इस्तेहकाम कायम रहे। बुधसौर के लोगों की एक बड़ी खूबी ये होती है कि जब वो किसी रिश्ते को अपनी जिम्मेदारी समझ लेते हैं तो फिर पूरी वफादारी और साबित कदमी के साथ इसको निभाने की कोशिश करते हैं। यही वजह है कि आप अपने इज़्दिवाजी जिंदगी में मजबूत बुनियाद रखने की सलाहियत रखते हैं। मार्च 2026 के दूसरे हफ्ते में शादीशुदा बुधसौर अफराद के लिए घरेलू मामलात में कुछ ऐसे लम्हात आ सकते हैं जो आपको अपने रवैये और अंदाज़ गुफ्तगू पर गौर करने का मौका देंगे। हफ्ते के आगाज से मुमकिन है कि रोजमर्रा की जिम्मेदारियों या मसरूफियात की वजह से थोड़ी सी थकन महसूस हो। ऐसे वक्त में जरूरी है कि आप अपने घर के माहौल को मुतासिर होने से बचाएं और सब्र के साथ हर मामले को संभालने की कोशिश करें। इस हफ्ते आपके लिए सबसे अहम चीज बर्दाश्त और समझ बूझ हो सकती है। कभी कभी मामूली बात भी अगर सख्त लहजे में कही जाए तो दिल में नाराजगी पैदा हो सकती है। इसलिए बेहतर होगा कि आप गुफ्तगू में नरमी रखें और एक दूसरे के एहसासात को समझने की कोशिश करें। अगर आप पुरसुकून अंदाज में बात करेंगे तो बहुत से मामलात आसानी से हल हो सकते हैं।
ہفتے کے درمیانی دنوں میں گھریلو ماحول میں بہتری کے امکانات بھی نظر آتے ہیں۔ اگر آپ نے صبر اور سمجھداری کے ساتھ معاملات کو سنبھالا تو آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ گھر کا ماحول پہلے سے زیادہ متوازن اور پرسکون ہو رہا ہے۔ یہ وقت ایک دوسرے کی بات سننے، ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرنے اور اپنے رشتے کو مزید مضبوط بنانے کا ہو سکتا ہے۔ اس دوران یہ بھی ضروری ہے کہ آپ ایک دوسرے کی محنت اور کوشش کو سراہیں۔ بعض اوقات انسان روزمرہ کے مصروفیات میں اتنا الجھ جاتا ہے کہ وہ سامنے والے کی کوششوں کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ اگر آپ ایک دوسرے کی قدر کریں اور اچھے الفاظ استعمال کریں تو گھر کے ماحول میں مثبت تبدیلی پیدا ہو سکتی ہے۔ مجھ سوچ کہ وہ لوگ جو اس وقت اکیلی زندگی گزار رہے ہیں، ان کی شخصیت عام طور پر مضبوط، سنجیدہ اور حقیقت پسند ہوتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے فیصلے سوچ سمجھ کر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں اور اکثر اپنی محنت اور صبر کے ذریعے آگے بڑھنے پر یقین رکھتے ہیں۔ اکیلی زندگی گزارنے والے بدسور افراد اندر خود اعتمادی اور خود انحصاری کا عنصر نمایاں ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ اپنی زندگی کے معاملات کو اپنے طریقے سے سنبھالنا پسند کرتے ہیں۔ مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں سنگل زندگی گزارنے والے بدسور افراد کے لیے یہ وقت خود کو سمجھنے اور اپنی زندگی کے مقاصد کو واضح کرنے کا ہو سکتا ہے۔ ہفتے کے آغاز میں ممکن ہے کہ آپ اپنی موجودہ زندگی کے بارے میں کچھ گہرائی سے سوچنے لگیں۔ آپ یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ انسان کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ اپنے راستے کو پہچاننے اور اپنی توانائی کو صحیح سمت میں استعمال کرے۔ یہ سوچ آپ کو اپنی ذاتی ترقی پر زیادہ توجہ دینے کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ بدسور کے لوگ عام طور پر محنتی، ثابت قدمی اور ذمہ داری کو سنجیدگی سے لینے والے ہوتے ہیں۔ آپ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ آپ جلدی ہمت نہیں ہارتے۔ جب آپ کسی مقصد کو اپنا بنا لیتے ہیں تو پھر آہستہ آہستہ لیکن مضبوط قدموں کے ساتھ اس کی طرف بڑھتے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پیشہ ورانہ زندگی میں اکثر آپ وہ کامیابیاں حاصل کر لیتے ہیں جو صبر اور مستقل مزاجی مانگتی ہے۔ آپ کو جلدی یا غیر یقینی حالات پسند نہیں ہوتے، بلکہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا راستہ واضح ہو اور آپ کا کام نتیجہ مضبوط بنیاد پر قائم ہو۔ مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں بدسور کے لوگوں کے لیے پیشہ ورانہ معاملات میں سنجیدگی اور توجہ کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے۔ ہفتے کے آغاز میں ممکن ہے کہ آپ اپنے کام یا ذمہ داریوں کے بارے میں زیادہ غور کریں۔ آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ آپ جس راستے پر چل رہے ہیں وہ آپ کو کہاں لے جا رہا ہے اور آگے بڑھنے کے لیے آپ کو کن چیزوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ یہ سوچ دراصل آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ جب انسان اپنے کام کا جائزہ لیتا ہے تو اسے اپنی کمزوریاں اور اپنی طاقت دونوں کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ اس دوران کام کے سلسلے میں کچھ مصروفیات بھی بڑھ سکتی ہیں۔ ممکن ہے کہ آپ کو کوئی ایسا کام یا ذمہ داری ملے جس میں زیادہ محنت اور توجہ درکار ہو۔ بدسور کے لوگوں کی طبیعت عام طور پر پرسکون، مضبوط اور برداشت کرنے والی ہوتی ہے۔ آپ اکثر زندگی کے حالات کو صبر کے ساتھ سنبھالنے کی کوشش کرتے ہیں اور آسانی سے گھبراہٹ کا شکار نہیں ہوتے، لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان باہر سے تو مضبوط نظر آتا ہے مگر اندر سے تھکن یا دباؤ محسوس کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے ذہنی سکون اور اپنے دل و دماغ کا خیال رکھنا ہر انسان کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں بدسور کے لوگوں کے لیے ذہنی کیفیت کے حوالے سے کچھ ایسے لمحے آ سکتے ہیں جب آپ کو اپنے اندرونی سکون پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے۔ ہفتے کے آغاز میں ممکن ہے کہ آپ اپنے معاملات کے بارے میں زیادہ سوچنے لگے۔ کبھی کبھی انسان اپنی ذمہ داریوں یا مستقبل کے بارے میں اتنا غور کرنے لگتا ہے کہ ذہن تھوڑا سا بوجھل محسوس ہونے لگتا ہے۔ ایسے وقت میں ضروری ہے کہ اپنے ذہن کو غیر ضروری دباؤ سے بچائیں۔ اس دوران اپنے روزمرہ کے معاملات میں توازن رکھنا بہت اہم ہوگا۔ اگر آپ مسلسل مصروف رہیں گے اور آرام کے لیے وقت نہیں نکالیں گے تو ذہنی تھکن بڑھ سکتی ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنے دن میں کچھ وقت ایسے ضرور رکھیں جس میں آپ سکون کے ساتھ بیٹھ سکیں، اپنے خیالات کو ترتیب دے سکیں اور اپنے ذہن کو آرام دے سکیں۔ روحانی پہلو اور اسلامک رہنمائی کی زندگی میں کبھی کبھی ایسا وقت آتا ہے جب انسان ذہنی دباؤ، بے چینی یا تھکن محسوس کرتا ہے۔ ایسے وقت میں اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف رجوع کرے، کیونکہ دل کا اصل سکون اللہ کی یاد میں ہی ملتا ہے۔ جب انسان اپنے دل کو اللہ کی یاد سے جوڑتا ہے تو اس کے اندر امید، صبر اور اطمینان پیدا ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ اپنے دل میں بے چینی یا تھکن محسوس کر رہے ہیں تو کوشش کریں کہ دن میں کچھ وقت اللہ کی یاد کے لیے ضرور نکالیں۔ استغفار پڑھنا دل کو ہلکا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اس طرح درود شریف پڑھنا بھی انسان کے دل میں سکون پیدا کرتا ہے۔ جب انسان بار بار اللہ کو یاد کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے دل کی پریشانیاں کم ہونے لگتی ہیں اور اس کے اندر حوصلہ پیدا ہوتا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت سننا یا پڑھنا بھی روح اور دل کے لیے بہت بڑی راحت بن جاتا ہے۔ چند آیات بھی سکون کے ساتھ پڑھ لی جائیں تو دل کو ایک عجیب سا اطمینان محسوس ہو سکتا ہے۔ اس طرح دعا کرنا بہت اہم ہے، کیونکہ دعا انسان اور اللہ کے اور رب کے درمیان ایک خوبصورت رابطہ ہوتی ہے۔ جب انسان سچے
دل سے دعا کرتا ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے بلکہ اللہ اس کے ساتھ ہے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اپنے دل کو منفی خیالات سے دور رکھے۔ اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگی اور آپ ایسے ہی مزید علم اور رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو لائک کریں، تبصرہ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل ایسٹرو وائبس ڈیلی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، آمین۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کریں۔ اللہ حافظ۔